الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف کا ہر طرح کی حمد و ثنا کا اور ہم سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا ہماری ایک ریاض ہر ایک ریاضت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا دین پہنچانے اپنا دین سکھانے اپنا دین سمجھانے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تعالی کے دین کو پہنچایا اس پہ عمل کر کے بتلایا اور ہم اور آپ کے سامنے ایک ایسا مثالی نمونہ پیش فرمایا کہ ہم اپنے دین کے کسی بھی معاملے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھنا چاہیں تو آپ کی شخصیت کتاب و سنت کی تعلیمات کا عملی نمونہ بن کر ہماری اور آپ کی مکمل رہنمائی کرتی نظر آتی ہے۔ حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات و خواتین کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کا تذکرہ کیا اور اس شیطان کا انسان سے جو رشتہ ہے جو تعلق ہے اسے اللہ تعالی نے بیان فرمایا اور ان دونوں باتوں کے بعد تیسری ایک اہم بات اللہ تعالی نے یہ بتائی کہ ہمارا شیطان کے ساتھ تعلق کیسا ہونا چاہیے۔ اللہ نے فرمایا ان الشیطان لکم عدو، یقیناً
शैतान तुम्हारा दुश्मन है। शैतान ने तमाम बनी नौए इंसान से या फिर यूं के बनी आदम से हम और आप से हमेशा की अपनी दुश्मनी ठान ली। हम और आपने शैतान का कुछ बज़ाहिर नहीं बिगाड़ा, हम और आपने शैतान का कोई नुकसान बज़ाहिर हमने नहीं किया, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का अल्लाह ने हुक्म दिया और उसने सजदा नहीं किया। अपने हसद, अपनी जलन की वजह से, अपने तकबर की वजह से उसने अल्लाह के नबी हजरत आदम को सजदा नहीं किया और उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उससे सुनाया कि तू हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा। अल्लाह ने उसे भगा दिया। इस नुकसान का उसने हजरत आदम को जिम्मेदार मान लिया, यानी उसने ये मान लिया कि आदम तुम्हारी वजह से मैं इस बुरे हाल को पहुंचाऊं, मेरा जो भी कुछ बिगड़ा है तुम्हारी वजह से बिगड़ा है। अब उसके बाद उसने ये ठान लिया कि सिर्फ आदम नहीं, कियामत तक आने वाले सारे बनी आदम, आदम अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद यानी तमाम इंसानों को उसने अपना दुश्मन मान लिया है। उसने तमाम इंसानों को अपना दुश्मन बना लिया है और यह तय है कि वो इंसान से फिर दुश्मनी कर सकता है, वो किसी इंसान का कभी दोस्त नहीं हो सकता। और अगर कभी किसी को लगता है कि वो दोस्ती का मामला कर रहा है, दोस्ती के का सलूक कर रहा है, एक इंसान को ये याद रखना चाहिए कि ये दोस्ती भी बड़ी दुश्मनी की तरफ एक रास्ता है, वो दुश्मनी असल में निकालना चाहता है। अल्लाह ताला ने इसीलिए आयत के अगले हिस्से में ये कहा, फत्तखिदूहु अदुवा, ऐ आदम के बच्चों, ऐ इंसानों, तुम्हारा भी ये तरीका होना चाहिए कि तुम भी शैतान को अपना दुश्मन ही बना के रखो। तुम हमेशा शैतान को अपना दुश्मन ही समझो, उसके साथ तुम्हारा रिश्ता दुश्मनी ही का होना चाहिए। तुम्हारी शैतान से दोस्ती नहीं हो सकती, नजदीकी नहीं हो सकती तुम्हारी शैतान से। ये अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में हम और आपको बताया। हाजीन गिरामी, अल्लाह ताला ने आगे फरमाया, इन्नमा यदउ हिज़्बहु लियकूनू मिन अशाबिस सईद। अब ये दुश्मन क्या करता है, शैतान हमसे अपनी दुश्मनी कैसे निकालता है? इन्नमा यदउ हिज़्बहु, वो अपनी द्रोह को, अपनी जमात को, अपने पैरोकारों को, अपने बात मानने वालों को वो बुलाता है, लियकूनू मिन अशाबिस सईद, जिस तरह वो जहन्नम रसीद हुआ उसके साथ चलकर ये भी जहन्नम में चले जाए। बहुत सीधा और साफ मसला, मैं बर्बाद हुआ तो तुम्हें बनने नहीं दूंगा, मैं बर्बाद हुआ तुम्हें आबाद होने नहीं दूंगा, मैं अगर जहन्नम में जा रहा हूं तो तुम्हें जन्नत में जाने नहीं दूंगा। ये शैतान का अज़्म, ये शैतान का इरादा है, ये शैतान का एक तरह से क्यों कहिए कि जिंदगी भर के लिए मिशन है, वो हमारे और आपके पीछे हर आन हर पल पड़ा हुआ है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यह आयत भी बयान फरमाई कि शैतान ने अल्लाह के सामने ये भी कहा था, कहा था, अल्लाह ताला बनी आदम के पास मैं उनके आगे से भी आऊंगा, उनके पीछे से भी आऊंगा, उनके दाएं से भी आऊंगा, उनके बाएं से भी आऊंगा, यूं समझिए चौतरफा हमला करूंगा, हर तरफ से उनको गुमराह करने की कोशिश करूंगा। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, इनमें की अक्सरियत को तो शुक्रगुजार और फरमाबरदार नहीं पाएगा। ये शैतान ने कहा था। इन आयतों का सीधा मतलब क्या है? हाजिर गिरामी, हम और आपको एक बहुत बड़ी हकीकत सबसे पहले याद रखनी चाहिए कि हम शायद भूल जाएं, हमें शायद याद ना रहे, हमारा ख्याल शायद ना जाए कि कोई हमारे पीछे लगा हुआ है, हर पल हमारे पीछे पड़ा हुआ है, हमें नुकसान पहुंचाना चाहता है, हम शायद भूल जाएं, लेकिन शैतान और उसकी औलाद, इबलीस और उसकी ज़ुर्रियत, ये भूलने वाले नहीं। आप और मैं शायद हमें पता ना हो, पता नहीं हमने शैतान के बारे में आखिरी बार कब सोचा हो कि मेरे पीछे शैतान तो नहीं लगा, मेरे दिल में जो ख्याल आ रहा है शैतान का की तरफ से तो नहीं आ रहा है, मैं ये जो काम कर रहा हूं इसमें शैतान का असर तो नहीं, ये हमने पता नहीं कब सोचा होगा। लेकिन आप यकीन रखो, इस पल भी और इससे पहले भी शैतान हमारे और आपके दाएं पीछे लगा हुआ है। पहली हकीकत जो याद रखनी चाहिए और हमेशा याद रखनी चाहिए कि ये दुश्मन हर लम्हे घात लगाए बैठा है, और घात लगा के भी बैठा है तो छोटा मोटा नुकसान नहीं। आप तिजारत में अपना जो मद्द मुकाबिल होता है उसके अपने तिजारत के अंदाज में नजर रखते हैं कि उसकी तिजारत से मेरी तिजारत का नुकसान ना हो जाए,
کھیتی باڑی میں آدمی خیال رکھتا ہے کہ زمین جوتتے ہوئے ہل جوتتے ہوئے کہیں زمین میں دو چار قدم میرے اندر نہ آ جائے، آپ نظر رکھتے ہیں ساری چیزوں پہ، راستہ چلتے ہوئے آپ نظر رکھتے ہیں کوئی سامنے سے آ کے ٹکرا نہ جائے، نقصان پہنچا دے، یہ کریں گے بھی تو کیا کریں گے، چند قدم زمین لے لیں گے نا، کیا ہوگا تجارت میں چند پیسوں کا نقصان کریں گے؟ اتنی چوکنا زندگی دنیا کے بارے میں جینے والے ہم مسلمان، اسلامی شریعت بتاتی ہے اس سے کہیں زیادہ چوکنا تو ہمیں شیطان کی طرف سے رہنا چاہیے، اس لیے کہ ان سے زیادہ چست و چالاک وہ ہے اور ان سے زیادہ نقصان ہمارا اور آپ کا یہ شیطان کرنے والا ہے۔ آج ہماری زندگی کے اندر جو کوتاہیاں جو کمی پائی جاتی ہیں ان میں کی بہت بڑی کمی ہے شیطان کے ان حملوں کی طرف سے غفلت، ہمیں احساس ہی نہیں ہے، کوئی ہمارے پیچھے ہر پل پڑا ہے جو ہمیں ہدایت سے ہٹانا چاہتا ہے، جو اللہ کی بندگی سے دور لے جانا چاہتا ہے، ہمیں نیکی سے ہٹانا چاہتا ہے، نیکی سے روک کر برائیوں کی طرف کھینچ کر لے کر جانا چاہتا ہے، کوئی ہے جو ہمیشہ ہمارے پیچھے پڑا ہے؟ اس کی فکر ہم میں سے بہت ساروں کو نہیں ہے اللہ کے بندوں۔ آج آپ دیکھو ماں باپ اپنے بچوں کے بارے میں کہتے ہیں بچے کو فلاں کے ساتھ ملنے مت دو، وہ بچہ بڑا خراب ہے، وہ لڑکی بڑی خراب ہے، ان کی دوستی نقصان پہنچائے گی۔ نوجوان لڑکا اگر کچھ اوباشوں بدماشوں کے ساتھ گھومتا ہے، خاندان کے بڑوں کو فکر ہوتی ہے، بستی کے محلے کے بڑے لوگ آ کر بتاتے ہیں آپ کے بچے کی صحبت اچھی نہیں ہے، آپ کے بچے کے ساتھی اچھے نہیں، ذرا خیال رکھیے کہیں بگڑ نہ جائے۔ اللہ کے بندوں ان سب سے بڑا تو مسئلہ شیطان کا ہے، شیطان تو ہر پل ہمارے اور آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اس شیطان کی طرف سے آخر ہم اور آپ کب چوکنا ہو؟ پہلی بات جو آج اس خطبہ جمعہ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا، اپنے دشمن کو پہچان کر اسے دشمن ہی بنا کے رکھنے کی کوشش کرو۔ یہ احساس ہمارے اندر ہونا چاہیے کہ کوئی دشمن ہے جو میرے اور آپ کے پیچھے پڑا ہے، وہ ہر حال میں ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ پہلا کام ہے، یہ احساس، یہ شعور، یہ ہمیشہ کا خیال کہ شیطان میرے پیچھے لگا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں بڑا عجیب معاملہ ہے، تجارت کرتے ہیں، تجارت میں پے در پے نقصان ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں شاید مجھ پر جن کا سایہ ہو گیا، صحت خراب ہوئی، علاج معالجہ کیا، اللہ نے شفا نہیں لکھی، دو تین ڈاکٹروں کے بعد کہتا ہے شاید مجھ پہ کچھ جادو ہوا ہے۔ یعنی آدمی کا دنیاوی نقصان ہوتا ہے تو شیطان، جادو، نظر بد، یہ چیزیں یاد آتی ہیں، صبح سے شام تک پچیسوں مرتبہ گناہ کرتا ہے، صبح سے شام تک اللہ کی نافرمانی بیسیوں مرتبہ کرتا ہے، صبح سے شام تک دسیوں فرائض کو ضائع کرتا ہے، لیکن یہ خیال نہیں آتا کہ یہ شیطان ہمیں یہاں نقصان پہنچا رہا ہے۔ یہ آج کا ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ جو زندگی ہم جی رہے ہیں شیطان کو پہچانے بغیر، شیطان کا جو انفلوئنس ہے ہمارے اوپر، جو اس کا اثر ہے، وہ ہماری اور آپ کی زندگی میں جتنا دخل رکھ رہا ہے نا، اس کی طرف سے جو غفلت ہماری اور آپ کی زندگی میں پائی جاتی ہے، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کی طرف فوری طور پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہ پہلی بات ہے جو آج اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات و خواتین کو یاد دلانی ہے کہ اپنے دشمن کی طرف سے چوکنا رہو، اس شیطان کی طرف سے ہوشیار رہو۔ ابلیس اور اس کی ذریت کے جو ہتھ کنڈے، جو چالے ہیں، جو ہم پہ چلتے ہیں اور آپ کو احساس ہو تب بھی چلتے ہیں، احساس نہ ہو تب بھی چلتے ہیں، ان کی طرف سے چوکنا رکھو، نظر رکھو، اس حد تک نظر رکھو کہ دل میں آتے جاتے خیال پر بھی نظر رکھو کہ یہ خیال واقعی میرا ہی ہے یا پھر کوئی شیطانی خیال۔ کام تو بہت بات کی بات ہے، شیطان کا ادنا سا حملہ، کم سے کم جو حملہ ہوتا ہے وہ وسوسہ، دل میں خیالات ڈالتا ہے، کسی کے بارے میں نفرت، کسی کے بارے میں بدگمانی، کسی کے بارے میں حسد، کسی کے بارے میں دشمنی، کسی کے بارے میں کچھ اور، یہ جو خیالات آتے ہیں نا، آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کے احساس آپ پر خیالات ہیں؟ کہا نہیں، اللہ کے نبی نے کہا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا رہتا ہے اور یہ انسان کے اندر یہی وسوسے ڈالتا رہتا ہے، اللہ کے بندو اس کی طرف سے چوکنا نہ رہو۔ یہ سب سے پہلی اور اہم بات ہے جو آج آپ کے سامنے یہ یاد دہانی کے طور پہ رکھنا چاہتا ہوں۔ اور دوسری بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ بھائیو، جب دشمن کی طرف سے یہ خدشہ لگا رہتا ہے نا کہ یہ دشمن میرا کچھ نقصان کر سکتا ہے، تو عقل مندوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے ہی سے چوکنا رہتے ہیں دشمن کہاں سے اور کیسے حملہ کر سکتا ہے، دشمن کہاں سے اور کیسے حملہ کر سکتا ہے۔ آپ اگر پرانے زمانے کی جنگوں کا تذکرہ دیکھیں، بادشاہ جنگ لڑتے تھے،
اپنی طاقت سے زیادہ دشمن ہماری کہاں کہاں کمزوریوں کو تلاش کر کے کہاں سے ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے اس پہ نظر رکھا کرتے ہیں۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے میری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایک شیطان، اس کی ذریت، ابلیس اور اس کی ذریت مجھ پر کہاں کہاں سے اور کیسے حملہ آور ہو سکتی ہے، اس پہ میری اور آپ کی نظر ہونی چاہیے۔ ہر لمحہ نظر رہنی چاہیے کہاں سے اور کیسے شیطان مجھ پہ حملہ آور ہو سکتا ہے۔ اور آپ قرآن و سنت اگر پڑھ کر دیکھیں، قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے شیطانی ہتھ کنڈوں کا، شیطان کے راستوں کا، شیطان کے طریقوں کا، شیطان کے حملوں کا جو انداز ہوتا ہے اس کا، ان سب چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے جا بجا تذکرہ کیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شیطان کے مختلف طریقوں اور راستوں کو بتایا ہے کہ ایک شیطان انسان پر کہاں کہاں سے اور کیسے حملہ کرتا ہے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں ساری باتیں تو میں نہیں رکھ سکتا، لیکن آپ کے سامنے بطور نمونہ اور مثال صرف چند باتیں رکھتا ہوں کہ ایک انسان کے ساتھ شیطان کیسے کھلواڑ کرتا ہے یا پھر کیسے ایک انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے اغاثۃ اللہبان عن مصائد الشیطان۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کے جو جال ہے، شیطان جہاں سے گھات لگائے بیٹھا رہتا ہے وہ کہاں کہاں سے انسان پہ گھات لگاتا ہے، اس سے غافل انسان کو آگاہ کرنا، چوکنا کرنا، اس کی مدد کرنا کہ وہ شیطان کے مکر و فریب کو پہچان لے، یہ کتاب کا موضوع ہے۔ بڑی تفصیلی بات انہوں نے کہی ہے، میں اس کو مختصر کر کے سمیٹ کر آپ کے سامنے مختصر سی بات رکھتا ہوں۔ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیطان انسان کے ساتھ سب سے پہلی کوشش یہ کرتا ہے کہ یہ انسان شرک یا کفر کے درجے کا کوئی نہ کوئی کام کر بیٹھے، کفر کا کام کر بیٹھے، شرک کا کام کر بیٹھے، کسی بھی طرح سے، یا تو شرک پر راضی کر لیتا ہے کہ آدمی کو شرک اچھا لگنے لگے، یا آدمی کو کفر پہ راضی کر لیتا ہے سرکشی کے نام پہ، بغاوت کے نام پر، کسی بھی نام پر۔ بہرحال پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ انسان شرک کر لے جائے، کفر کر لے جائے، اس لیے کہ ابلیس کو بھی یہ بات پتا ہے کہ اگر انسان کفر کیا، شرک کیا اور بغیر توبہ کے اسی پہ مر گیا تو ہمیشہ کا جہنمی۔ شرک کیا، کفر کیا، بغیر توبہ کے مر گیا، یہ شرک اور کفر اس کے سارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے۔ ابلیس کو بھی یہ بات پتا ہے، اس لیے شیطان کوشش کرتا ہے کہ انسان سے شرک اور کفر سرزد ہو جائے۔ پہلا مرحلہ یہ ہوتا ہے۔ اور یہ کیسے ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الادب المفرد میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک حدیث روایت کر دے، ایک حدیث، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کا لَالشِّرْكُ أَخْفَى مِنْ دَبِيبِ النَّمْلِ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا شرک چونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفیہ ہوتا ہے۔ یعنی انسان کے اندر جو شرک داخل ہوتا ہے نا، ایسا نہیں ہے کہ آدمی کو صاف پتا چل رہا ہے میں شرک کر رہا ہوں، نہیں، وہ جب داخل ہوتا ہے تو چونٹی کی چال سے بھی زیادہ آہستہ سے داخل ہوتا ہے۔ جب یہ بات حضرت ابو بکر صدیق نے اللہ کے نبی سے سنی تو حضرت ابو بکر صدیق نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، کیا یہ شرک، شرک تو یہ ہے نا کہ ایک آدمی اللہ کے ساتھ غیر اللہ کی عبادت کرے، شرک تو یہ ہے نا کہ ایک آدمی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ غیر اللہ کی بھی عبادت کرے، یہ شرک ہے نا؟ کیا پوچھنا چاہتے ہیں، کہنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے نبی، شرک تو یہ کھلی حقیقت ہے کہ ایک آدمی اللہ کے ساتھ غیر اللہ کی بھی عبادت کر رہا ہے، اس میں چھپی بات کہاں ہے؟ اللہ کے نبی نے حضرت ابو بکر صدیق کو دوبارہ پلٹ کر کہا، یا ابا بکر لَالشِّرْكُ أَخْفَى مِنْ دَبِيبِ النَّمْلِ، اے ابو بکر، شرک چونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفیہ ہوا کرتا ہے۔ بتانا کیا چاہتے ہیں اللہ کے نبی؟ ایک آدمی کو چوکنا رہنا چاہیے کہ میری زندگی میں کہاں سے اور کیسے شرک داخل ہو سکتا ہے یا ہو رہا ہے، یہ پہلا نمبر ہے جس کی طرف سے چوکنا رہنا چاہیے۔ آپ دیکھو، میں تفصیل میں جا نہیں سکتا، صرف سمجھانے کے لیے آپ کے سامنے ایک دو مثالیں دیتا ہوں۔ ایک صحابی نے آ کر اللہ کے نبی کے سامنے کہا، ماشاء اللہ و شئت، اللہ کے نبی، جو آپ چاہے، جو اللہ چاہے گا اور آپ چاہیں گے وہی ہوگا، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں گے وہی ہوگا۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا، اجعلتنی للہ ندا، کیا تم نے مجھے اللہ تعالیٰ کے برابر کا بنا دیا، اللہ تعالیٰ کا شریک بنا دیا؟ بل ماشاء اللہ وحدہ، دوسری روایت میں قل ماشاء اللہ وحدہ، میرا نام اللہ کے نام کے ساتھ جوڑ کر نہیں، بلکہ یہ کہو جو اللہ چاہے اور صرف جو اللہ چاہے وہی ہوگا، میرے چاہنے سے کیا ہوگا۔ سبحان اللہ، یعنی ایک آدمی کی زبان سے نکلنے والے جملے میں آدمی کو غیر شعوری طور پر شرک پہ نظر رکھنی چاہیے، یہ اللہ کے نبی کی تعلیم اور تربیت ہے۔
آج ہماری زندگیوں میں، ہمارے اور آپ کی زندگی میں جو اعمال ہم کرتے ہیں، جو باتیں ہم کرتے ہیں، پتہ نہیں ان میں کہاں شرک آ جائے، کہاں کفر آ جائے، آدمی کو اس طرف سے چوکر نہ رہنا چاہیے۔ ابن قیم نے لکھا، سب سے پہلے کوشش کرتا ہے کہ بندے کو شرک اور کفر میں مبتلا کر لے، کامیاب ہو گیا شیطان، بہت خوش کہ اصل مقصد تو یہی تھا کہ ہمیشہ کا جہنمی میں بھی، ہمیشہ کا جہنمی یہ انسان بھی، اس پر خوش ہو جاتا ہے۔ اور اگر اس میں کامیاب نہیں ہوا، آدمی شرک سے کفر سے اللہ کی توفیق سے بچتا چلا گیا، تو پھر شیطان دوسرے نمبر پہ کوشش کرتا ہے بدعتوں میں مبتلا کرے، بدعتوں میں مبتلا کرے۔ کیوں؟ بدعت کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اللہ کے بندوں، بدعت وہ دھوکہ ہے جس میں ایک آدمی ساری زندگی جیتا ہے، یعنی بدعت اصل میں ایک دھوکہ ہے، یعنی کچھ کاموں کو وہ دین سمجھ کر عمل کر رہا ہوتا ہے، لیکن بدعت ایک ایسا عمل ہوتا ہے جو دین جیسا نظر آتا ہے لیکن دین نہیں ہوتا۔ بدعت کا مسئلہ ہوتا یہ ہے کہ دیکھنے والے کو وہ دین دکھائی دیتی ہے، دین جیسی چیز، لیکن وہ دین نہیں ہوتی۔ اب ظاہری طور پر دین نظر آنے کی وجہ سے ساری زندگی آدمی محنت کیے جا رہا ہے، محنت کیے جا رہا ہے، لیکن اللہ کے پاس تو اس کا کوئی حساب نہیں۔ چلو حساب نہیں ہوتا، پھر بھی نقصان ادھورا آدھا تھا، قیامت کے دن بدعت کا الٹا گناہ بھی لازم آئے گا، ڈبل نقصان۔ ایک تو جسے دین سمجھا وہ دین نہیں، اور دوسرا یہ کہ جو بدعت پہ عمل کرتا رہا اس کا عذاب اگر انسان کو الٹا ملے، یہ دوہرا نقصان۔ اس لیے شیطان کوشش کرتا ہے کہ انسان کو بدعتوں میں مبتلا کر کے رکھے۔ آج آپ دیکھ لو دینداری کے نام پہ کتنے ایسے کام ہیں لوگ کرتے ہیں، وہ بدعتیں ہیں، وہ بدعتیں دیکھنے میں اچھے کام لگتے ہیں، بدعت اچھا کام، دین کا کام لگتا ہے، لیکن دین میں سے نہیں، اس کا ثبوت نہیں، اس کی دلیل نہیں، اس کا دین میں سے ہونا ثابت نہیں۔ ایسا کام دین کے نام پہ آدمی کرتا ہے، ساری زندگی اس یقین کے ساتھ جی رہا ہے کہ میں بڑا دیندار انسان ہوں، لیکن اللہ نے فرمایا قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، اللہ کے نبی آپ اسے پوچھئے کیا میں بتاؤں پوری طرح سے اپنے اعمال میں خسارے میں مبتلا لوگ کون ہوں گے؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا، یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے تو یہ تھے کہ ہم بہت بڑے کارنامے انجام دے رہے ہیں، لیکن اللہ کے پاس آئیں گے تو دنیا میں کی گئی ساری محنت برباد ہوگی۔ تو ابلیس کیا کرتا ہے؟ کفر و شرک میں مبتلا نہیں کرتا تو بدعت پہ لاتا ہے۔ کیوں؟ بدعت میں ایک تو کوئی عمل اللہ کے پاس قبول نہیں، اور دوسری طرف یہ کہ الٹا وبال جان الگ اس کی کوشش کرتا ہے۔ اور آج آپ دیکھ لو کتنے مسلمان ہیں جو دین کے نام پہ ایسی بے دینی کا شکار، دین کے نام پہ بدعتوں میں مبتلا ہے۔ شیطان کامیاب ہو رہا ہے کہ نہیں، ہم اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ابن قیم نے لکھا، جب بدعتوں میں بھی مبتلا نہیں کر سکتا تو پھر انسان کے پیچھے پڑ کے کوشش کرتا ہے بڑے بڑے گناہ کروائے، اور بڑے بڑے گناہ جن کو کبائر کہتے ہیں، کبیرہ گناہ، وہ بڑے بڑے گناہ زنا ہے، قتل ہے، شراب نوشی ہے، چوری ہے، ڈاکہ ہے، آدمی پر ناحق الزام لگانا ہے، اور سود خوری ہے، دنیا جہاں کے جھوٹ بولنا ہے، بڑے بڑے جو گناہ ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں ان گناہوں کا ارتکاب کروانے پر لے جاتا ہے۔ اور آپ دیکھ لو بڑا مشکل ہے ایسا آدمی جو تمام قسم کے کبائر سے بچا ہوا۔ ایک آدمی ممکن ہے زنا سے بچ جاتا ہو لیکن چوری کہیں نہ کہیں کرنے والا ہے، ہو سکتا ہے چوری اور بدکاری سے بچ جاتا ہو، سود خوری میں مبتلا، چلو ٹھیک ہے سود خوری سے بھی بچ رہا ہے، چوری سے بھی بچ رہا ہے، بدکاری سے بھی بچ رہا ہے، لیکن لوگوں کی غیبت پہ غیبت، غیبت پہ غیبت کیے جا رہا ہے، گناہ کبیرہ ہے کہ انسان کی زندگی سے دور نہیں ہو پا رہے۔ علامہ ابن قیم نے لکھا کہ یہ تیسرے نمبر پہ لاتا ہے کہ اگر بڑے گناہ میں نہیں، اگر کفر و شرک میں نہیں، بدعات میں مبتلا نہیں کر سکا تو پھر آدمی کو بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا کر لیتا ہے، اور اگر اس میں بھی کامیاب نہیں ہو سکا تو پھر کوشش یہ کرتا ہے کہ آدمی کو اب گناہ کرنے کا جو درجے تھے ان کے بعد آدمی کو لے آتا ہے نیکیاں چھڑوانے کی طرف، نیکیاں چھوڑنے لگ جائے۔ کون سی نیکیاں؟ سب سے پہلے کوشش کرتا ہے کہ بندہ فرائض چھوڑے۔ فرائض کیا؟ فرض نمازیں، فرض روزے ہیں، فرض حج ہے، زکوٰۃ فرض ہے، والدین کے حقوق فرض ہیں، اولاد کے حق فرض ہیں، بہت سارے فرائض ہیں، عبادات میں فرائض ہیں، معاملات میں فرائض ہیں، اخلاق میں کچھ واجبات اور فرائض ہیں۔ کوشش کرتا ہے کہ انسان فرائض کو چھوڑ دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، کہ اللہ نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ بندہ فرائض ادا کر کے اللہ سے جتنا قریب ہوتا ہے اور اللہ کو جتنا پسند آتا ہے، دوسری کسی نیکی سے اللہ کا اتنا محبوب نہیں بن پاتا ہے۔ تو ابلیس کیا کرتا ہے؟ بندے سے فرائض چھڑواتا ہے، فرائض ضائع کرواتا ہے۔ اور آج آپ دیکھ لو ہماری زندگیوں میں نماز کا کیا حال ہے،
ہم فرائض کی کتنی پابندی کر پاتے؟ فرائض کے سے نماز کے علاوہ دیگر فرائض بھی، میں نے کہا روزہ، کتنے مسلمان آپ کو ملیں گے ماہ رمضان کے فرض روزے نہیں رکھ پاتے؟ کتنے مسلمان آپ کو ملیں گے اللہ نے استطاعت دی ہے، سب کچھ ہے، آج تک حج کی توفیق نصیب نہیں ہوئی، حالانکہ کوئی مسئلہ نہیں، چاہے تو حج کر سکتا ہے لیکن کرتا نہیں۔ کتنے مسلمان ہیں زکوٰۃ فرض ہے لیکن زکوٰۃ نکالتا نہیں ہے؟ کتنے ایسے مسلمان ہیں والدین کا حق واجبی حق ادا نہیں کر پاتا؟ یہ شیطان کا ہتھ کنڈا ہے کہ آپ کو وہ فرائض سے غافل کر رہا ہے، اس لیے کہ آپ کے فرائض آپ کو اللہ سے سب سے زیادہ قریب کرنے کا ذریعہ ہے، سب سے زیادہ اللہ سے قریب کرنے والے۔ اور جب فرائض میں غافل نہیں کر سکتا ایک آدمی، نہیں فرائض میں جمع ہوا ہے شیطان کی لاکھ رکاوٹوں کے باوجود آدمی کوشش کر کے فرض میں جمع ہوا ہے، فرض چھوڑتا نہیں، نہ روزے میں، نہ نماز میں، نہ حج میں، نہ زکوٰۃ میں، نہ بندوں کے حقوق میں، جو جو فرائض ہیں سارے فرائض پابندی سے ادا کر رہا ہے بندہ، تو پھر کہاں بندے کو سنن اور نوافل یعنی مستحب درجے کے کاموں سے غافل کرتا ہے، مستحب درجے کے کاموں سے غافل کرتا ہے۔ فرض و فرائض کی پابندی کرنے والا سنتوں کی پابندی نہیں کرتا، فرض روزے رکھنے والا نفل روزوں سے کوئی تعلق نہیں رکھتا، زندگی میں نفل روزے نہیں رکھتا، زکات تو دے دیتا ہے لیکن زندگی میں عام صدقات و خیرات سے کوئی تعلق نہیں رکھتا۔ حج کر لیا ہے، اللہ نے اسباب رکھے، عمرے پہ جا سکتا ہے، دوبارہ حج کر سکتا ہے، استطاعت ہے، امکان بھی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں، لیکن آدمی کا دل عبادت کی طرف نہیں آتا۔ اور ایسے ہی اپنے والدین، اپنی اولاد کے ساتھ فرض سے آگے بڑھ کر مستحب درجے میں حسن سلوک، اپنی بیوی اپنے بچوں کے ساتھ مستحب درجے کا حسن سلوک، ان سب میں آدمی پیچھے رہتا ہے، سیدھے سیدھے کہتا ہے حق ادا کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا ہوں، اللہ نے جو فرض کیا وہ فرض دے رہا ہوں کہ نہیں دے رہا ہوں، جب اللہ کا دیا ہوا فرض دے رہا ہوں تو تمہیں زیادہ پوچھنے کا حق نہیں، ٹھیک ہے اسے پوچھنے کا حق نہیں، فرض مل جا رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ تم نوافل کیوں نہیں کر رہے ہو، تم کس کا نقصان کر رہے ہو؟ اگر تم سنتوں سے غافل ہو، مستحب درجے کی نیکیوں سے غافل ہو تو تم کس کا نقصان کر رہے ہو؟ تمہیں سمجھنا چاہیے کہ ابلیس تمہیں مستحب درجے کی نیکیوں سے بھی دور لے کر جا رہا ہے۔ اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا اس کے بعد، اگر اس درجے میں بھی کامیاب نہیں ہوتا تو پھر ابلیس یہ کام کیا کرتا ہے پتہ ہے؟ دو اچھے کاموں میں سے زیادہ اچھے کام سے ہٹا کر چھوٹے اچھے کام میں لگا دیتا ہے آدمی، دو فضیلت والے کاموں میں زیادہ افضل کام سے ہٹا کر کم فضیلت والے کام میں لگا دیتا ہے۔ اور اللہ معاف فرمائے بھائیوں، میں تو کہوں، میں اپنی زندگی میں دیکھتا ہوں، آپ بھی اپنی زندگی میں دیکھیں، کئی بار لگتا ہے کہ ہم ایسی قسم کے کسی دھوکے میں جی، بہت سارے اچھے کام، بڑے کام، فضیلت والے کر سکتے لیکن ہمارے پاس ٹائم نہیں، وقت نہیں، کیوں؟ ہم کچھ اور کر رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، چاہے یہ کرو چاہے وہ کرو، کرنا وہ کام ہے جو آخرت میں فائدہ پہنچائے، یہی نا جو آخرت میں ہم اور آپ کو جہنم سے دور لے جائے، جنت کے قریب لے جائے، اللہ تعالیٰ کا اور محبوب بنائے۔ زیادہ اہم کام کو چھوڑ کر کم اہمیت والے کام میں لگ جانا، یہ شیطان کے ہتھ کنڈے میں سے۔ ابن قیم نے درجات گنانے کے بعد ایک بڑی اہم بات کہی، وہ بات اور زیادہ اہم ہے اللہ کے لیے، کہا اب جس انسان کے ساتھ کسی بھی لیول میں، کسی بھی درجے میں کامیاب ہو جاتا ہے، اب اس پہ بس کر کے نہیں رکھتا، ابلیس اس پہ رکتا نہیں، جس مرحلے میں کامیاب ہوا وہاں سے کامیابی کے بعد اسی لمحے اس سے اوپر والے درجے میں لے جانے کی کوشش کرتا ہے۔ مان لیجئے کہ ایک آدمی سنتوں کو چھوڑنے والا ہے، یعنی ایک آدمی کو سنتوں سے غافل کر لیا شیطان، تو کیا خوش ہو جائے گا شیطان، خاموش رہ جائے گا؟ کہا نہیں، سنتوں کو چھڑاتے چھڑاتے ایک وقت وہ لاتا ہے کہ فرائض چھڑانے والا بن جاتا ہے، اور جب فرائض چھوڑنے والا بن جاتا ہے تو پھر فرائض چھوڑنے کے نتیجے میں بڑے بڑے گناہوں کی طرف لے جانے کا سبب بنتا ہے۔ یہ ہماری زندگی کی سچائی ہے، آپ انکار کرنا چاہیں تو انکار کر دیں، لیکن تنہائی میں بیٹھ کر اپنے کمرے میں، اپنے گھر میں، بستر پہ جب سوئے کوئی نہ ہو، آپ اپنے ساتھ تنہا ہو، اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھو کتنی مرتبہ ایسے ہوا ہم فرائض کے پابند تھے، سنتوں سے ہم نے غفلت برتی، سنتوں سے غفلت کے نتیجے میں رفتہ رفتہ ہمارے فرائض چھوٹنے لگے۔ اور یہ بھی آپ دیکھ لو، جتنا ہم نے فرائض چھوڑے یا فرائض میں غفلت کی، اتنا ہی زیادہ بڑے بڑے گناہوں میں ہمارا گراف بڑھتا گیا، چڑھتا گیا، بڑے بڑے گناہ میری اور آپ کی زندگی میں آتے چلے گئے۔ اور آپ اور میں اگر اپنی زندگی میں نہ دیکھ سکے تو کم سے کم سماج میں دیکھو، اگر بڑے بڑے گناہوں میں غفلت برتتا ہے آدمی تو پھر بڑے گناہوں میں غفلت کے نتیجے میں بدعتوں میں بھی مبتلا ہوتا ہے، اور جو آدمی بدعتوں میں غفلت برتتا ہے بڑی آسانی سے شرک میں بھی جاتا ہے، بڑی آسانی سے کفر میں بھی چلا جاتا ہے۔ آپ دیکھو
ایسے لوگ آپ کو ملیں گے مسلمان ہیں، مندروں میں جا کے باقاعدہ اس کے سامنے سیاست کے نام پر، لیڈری کے نام پہ، خدمت خلق کے نام پر، یا کسی بھی نام پر، لیکن آدمی جاتا ہے شرکیہ کام بھی کر بیٹھتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ شیطان کا کھلواڑ ہے جو میرے اور آپ کے ساتھ چل رہا ہے۔ اللہ کے بندو، یہ ساری تفصیلات میں نے جیسے کہا باتیں بہت ساری، ساری باتیں آپ کے سامنے ایک دن میں نہیں رکھی جا سکتی نا، لیکن بنیادی پیغام جو میں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ کی میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ شیطان کہاں سے اور کیسے ہم پہ حملہ کرتا ہے، شیطان کا ہم اور آپ پر کیسے اثر ہوتا ہے، ہم کہاں کہاں شیطان کی شیطانیت کا شکار ہوتے ہیں، اس پہ ہماری نظر ہونی چاہیے۔ اور ان میں سے چند باتیں میں نے آج آپ کے سامنے رکھی، اور ان باتوں کی روشنی میں میری اور آپ کی ذمہ داری کیا بنتی ہے، نظر رکھو اپنے آپ پر۔ آپ دیکھو میں نے آپ کے سامنے یہ جو درجات گنائے، ان درجات میں سے کون سا درجہ میری یا آپ کی زندگی میں پایا جاتا ہے اور ہم آسانی سے پہچان سکتے ہیں۔ اس کے لیے کسی عالم دین کے آ کے بتانے کی ضرورت نہیں کہ آپ کی زندگی کے معمولات کیا ہیں، آپ کیا چھوڑ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا صحیح کر رہے ہیں، کیا غلط کر رہے ہیں، کسی کے بتانے کی ضرورت نہیں۔ آپ اپنے نفس سے پوچھیں، آپ کا اپنا نفس، آپ اپنے دماغ سے پوچھیں، آپ کا اپنا دماغ آپ کو سجھا دے گا، سمجھا دے گا، بتا دے گا کہ کوتاہی کہاں ہو رہی ہے، غلطی کہاں ہو رہی ہے، ہم اور آپ شیطان کے مکر کا کہاں شکار ہو رہے ہیں۔ عزیز گرامی، جو بات مجھے آج آپ کے سامنے صبح جمعہ میں کہنی تھی وہ کوئی بڑی لمبی چوڑی بات نہیں، بہت سمپل، بہت آسان سی بات میں نے رکھی ہے کہ شیطان کو پہچانو اور شیطان کے حملہ کرنے کے طریقوں کو پہچانو۔ بہت سارے طریقے ہیں، آج میں نے ان میں سے صرف چند باتیں آپ کے سامنے رکھی۔ کم سے کم ان بنیادی باتوں کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا محاسبہ کرو، اور کرنا کیا ہے، میں نے بتایا نا کہ شیطان جس لیول میں کامیاب ہوتا ہے وہاں سے اس کی کوشش ہوتی اور اوپر لے جائے۔ آپ کو سنتوں میں گھیرنے میں کامیاب ہوا، وہ فرائض میں گھیرنے کی کوشش کرتا ہے۔ فرائض میں آپ کو ناکام کرنے میں کامیاب ہوا، آپ کو وہ بڑے بڑے گناہوں میں لے جاتا ہے۔ بڑے بڑے گناہوں میں لے جانے میں کامیاب ہوا، بدعتوں میں لے جاتا ہے، اور بدعتوں میں کامیاب ہوا تو شرک و کفر تک لے جاتا ہے۔ آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کی زندگی الٹی چال چلنی چاہیے، آپ اس کی الٹی چال چلے۔ طریقہ کیا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی زندگی میں بڑے بڑے گناہ ہیں، آپ کو کہنا یہ چاہیے کہ سب سے پہلے میں بڑے بڑے گناہ چھوڑوں گا اور اس کے ساتھ اس کے بعد والی نیکی کی بھی حفاظت کروں گا، نماز کی حفاظت کروں گا، فرائض کی پابندی کروں گا۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ میرے گناہ مجھے میری عبادت سے روکنے والے بن جائے۔ آپ کوشش کریں گے، آپ کے نفس کے مجاہدے سے آپ مسلسل کوشش کریں گے، یقین مانیں گناہ بھی چھوٹ جائیں گے، نماز بھی آسان ہو جائے گی۔ نماز کی وجہ سے گناہ چھوڑنے میں مدد ملے گی، اور گناہ چھوڑنے کی وجہ سے نماز آپ کے لیے آسان ہوتی چلی جائے گی۔ یہ دونوں مسئلے آپس میں جڑے ہوئے ہیں، اور جب آپ گناہوں کو چھوڑ کر نماز کی پابندی کرنے والے ہو جائیں گے، روزوں کی پابندی کرنے والے ہو جائیں گے، زکات برابر اپنے مال سے نکالنے والے ہو جائیں گے، اپنی بیوی کے واجب حق ادا کرنے والے ہو جائیں گے، اپنے شوہر کے واجبات ادا کرنے والی ہو جائیں گی، اپنی اپنی ذمہ داریوں کو، فرائض کو پہچان کر ادا کرنے والے ہو جائیں گے، تو آپ کے سامنے پھر اگلا مرحلہ رہے گا، میں فرض پہ نہیں رکوں گا، میں ہر نیکی میں مستحب درجے کی نیکی بھی کرنے کی کوشش کروں گا۔ شیطان ادھر سے سفر طے کر رہا ہے، آپ کو ادھر سے سفر طے کرنا چاہیے، اور انجام کیا ہوتا ہے یہ اصل میں کامیابی ناکامی کا فیصلہ کرنے والا ہے۔ شیطان اگر اپنی چال میں کامیاب ہو گیا، ہم ناکام ہو گئے، اور اگر ہم اپنی محنت میں کامیاب ہو گئے، شیطان نامراد ہوا، ہم کامیاب ہو گئے۔ زندگی کی حقیقت کو پہچان کر، اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہوئے، شیطان کی چالوں کو سمجھ کر، ہم اور آپ کو اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے، کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، شیطان کو پہچان کر اس کی چالوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو دین پر چلنے والا، اللہ کی بندگی کرنے والا مسلمان بنا کر رکھے۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ہر قسم کی پریشانی سے بچا لے۔ ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو دین سے غافل ہیں دین کی محبت اللہ ان کے اندر پیدا فرمائے، جو علم سے دور ہیں اللہ تعالیٰ دین کی معلومات اور علم حاصل کرنے والا ان کو بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔
اللہ تعالی ہماری اور ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔